अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और ईमान की बहुत अच्छी सी हालत में होंगे। तो खैर गाइस, यहाँ पे मैं बच्चों को ड्रॉप करके ग्रोसरीज़ के लिए जाना था। और आज के थंबनेल और टाइटल से आपको आइडिया हो गया होगा कि आज हम किस बारे में बात करने लगे हैं। बहुत अच्छी और बहुत इम्पॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे जब भी रमज़ान आता है, यहाँ इन गोरों के जो स्टोर्स हैं, मतलब जैसे टेस्को, सेंसबरी, एस्डा, इस टाइप के जो भी स्टोर्स हैं ना, ये लोग जो है ना एशियन सेक्शन में जो है ना सेल्स लगा लेते हैं। चाहे वो राइस हो, चाहे वो मतलब जितनी भी चीज़ें होती हैं ना, जो हमारे एशियंस की चीज़ें होती हैं, उन सब पे मोस्टली सारी चीज़ों पे ये लगाते हैं। और ऊपर लिखा होता है कि रमज़ान स्पेशल ऑफ़र्स। तो ये एक बहुत अच्छा जेस्चर है इन लोगों की तरफ से कि हम लोग जाते हैं। ज़ाहिर है कितना भी ये राइस ये सामने पड़े हुए, ये मैंने ऑफ़र से उठाए हैं। तो अब ऐसा मैं नहीं कह रही कि हर चीज़ पे होती है, लेकिन मोस्टली चीज़ों पे होती है जो एशियन सेक्शन में होते हैं, ठीक है। तो हालांकि गोरे हैं, इनको क्या लगी, मतलब इन्होंने कौन सा वो करना है। और अगर इसके बरक्स अगर आप लोग चले जाते हैं एशियन स्टोर्स में, जैसे हम लोग जो हलाल मीट की शॉपिंग करने जाते हैं, तो सारी चीज़ें होती हैं, ओबियसली मसाले होते हैं, हर चीज़ होती है। तो वहाँ पे उन लोगों पे कोई जो है ना वो टस से मसी नहीं होते, उनको कोई परवाह नहीं है। जैसा पाकिस्तान में होता है ना, मतलब हमारे लोगों की मैंटेलिटी, इट्स नॉट लाइक कि मैं अपने लोगों के अगेंस्ट हूँ, लेकिन उनकी हरकतें ऐसी हैं। तो उधर चले जाओ तो उन्होंने वही डबल ट्रिपल प्राइसेस रखी होती हैं। उनको लगता है कि बस आ गया रमज़ान और ज़बा करो, गले पे छुरी फेरो, जैसे पाकिस्तान में होता है ना नॉर्मली। ऐसे नॉर्मल रूटीन में लोगों को नहीं पता होता कि ये फ्रूट्स इसकी क्या प्राइस है, स्पेशली एक एक फ्रूट की ऑब्वियसली नहीं पता होती। लेकिन जब रमज़ान आते तो लोगों को पता होता है कि एक मैंगो की क्या प्राइस है और एक केले की क्या प्राइस है, मतलब एक सेब की क्या प्राइस है, इस तरह। तो यहाँ पे भी यही सीन है कि ये लोग जो है ना मर्ज़ी दुनिया के जिस मर्ज़ी कोने में चले जाएं, इनको आप जाके जो है ना मक्का मदीना भी जाके रख दो ना, ये कभी नहीं सुधरेंगे। मतलब इन्होंने उसी टाइम कमाना होता है। तो मतलब अल्लाह को खौफ करें थोड़ा सा। मतलब ऐसा नहीं है कि लोग अफोर्ड नहीं कर पाते, सब जितना जिसके नसीब में रिस्क लिखा होता है वो लोग कर लेते हैं। लेकिन ये बहुत अच्छा जेस्चर है, अगर गोरे कर सकते हैं तो मुसलमान क्यों नहीं कर सकते। लेकिन नहीं भाई, हमने तो कमाना है, लोगों को ज़बह करना है, उनकी गर्दनों पर छुरियाँ फेरनी है। तो ये चीज़ जो है ना बहुत मुझे बुरी लगती है। तो बस क्या कर सकते हैं, लोगों की मेंटालिटी कभी नहीं बदल सकती। तो खैर यहाँ पे मैं ग्रॉसरीज़ वगैरह करके लाई थी, और ये जो है ना पेंट्री जो जार्स वगैरह स्टोरेज वाले, ये इतने मज़े के जार्स थे। और इसमें मज़े की बात ये हुई है, अच्छा मुझे बताइए किसके साथ ऐसा होता है कि आपको कोई चीज़ पसंद आती है और आप उसको छोड़ के आ जाते हो। मेरे साथ ऐसा होता है कि मैं छोड़ के आती हूँ, मेरे हस्बैंड ने कहा एक और ले लो, मैंने कहा नहीं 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 लेना। और जब मैं घर आ गई और उसमें मैंने अभी आपको दिखाऊंगी सीरियल वगैरह डाला, और मुझे लगा कि वाकई ये एक और की भी मुझे ज़रूरत थी मैक्रोनीज़ के लिए। दो मेरे पास मैक्रोनीज़ का है, लेकिन मुझे एक और चाहिए था। तो बस फिर आज मैं दोबारा गई हूँ। आज मैं तो मतलब वॉइस ओवर नेक्स्ट चेक कर रही हूँ इस वीडियो के। तो लकीली वहाँ पे लास्ट पड़ा हुआ था, लेकिन वो डबल वाला नहीं था। जो हमने लिया था पहले वो डबल वाला था, और अभी डबल वाला नहीं था। लेकिन एटलीस्ट मैं फ़र्स्ट टाइम ऐसी लगी रही हूँ कि वो मिल गया। चाहिए बैलून था, इसको जो है ना ब्लो करना था, और पहले मैंने इतनी मुश्किल से किया और आखिर में मेरे हस्बैंड ने ये ला के दे दिया। मैंने कहा क्या फ़ायदा, इससे आप पहले मुझे ला के दे देते, मेरी जो है ना इतने ज़्यादा ऑक्सीजन ज़ाया ना होती। अच्छा दूसरी बात ये होती है कि जब मैं ग्रॉसरीज करती हूँ, मेरी कोशिश होती है सेम डे में सारी चीज़ें संभाल लूँ और उसको सॉर्ट आउट करके रख दूँ। अभी ये फ्रिज तकरीबन क्लीन था, लेकिन लास्ट टाइम जो है ना मैंने चीज़ यहाँ पर उसका पैकेट रख दिया था, तो वो थोड़ा सा लीक हो गया था। तो मैंने सोचा अभी इसको साफ़ सुथरा करके रख लेती हूँ, ठीक है। अब जैसे आपको पता है रमज़ान आ रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो आपको होता है कि आप सारी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता साथ साथ ऑर्गेनाइज़ करें, मेंटेन करके रखें, मैनेज करें, ताकि रमज़ान में एकदम से आप पे बर्डन ना हो, ठीक है। तो हम सब लोग ही, मुझे लगता है हर घर में यहाँ पे तैयारियाँ हो रही होती हैं। तो बस उसके अलावा मैं आपको यही बात बता रही थी कि समटाइम्स ऐसा होता है, स्पेशली हम लेडीज़ के साथ, हम इतना कंफ्यूज होते हैं कि हमें कोई चीज़ पसंद आती है। मेरे साथ तो हमेशा ऐसा होता है। अच्छा कुछ टाइम पहले की बात है, मुझे एक जैकेट बहुत पसंद आ गई, मैं उसको छोड़ के आ गई। मैंने कहा क्या करना है। और जब मैं घर आई और मुझे बहुत अफसोस हुआ, मैंने अपने हस्बैंड से कहा कि मुझे दोबारा जाना है। तो उन्होंने कहा अगर तुम्हें पसंद आ गई थी तो मतलब पॉइंट क्या था उसको छोड़ने का। मैंने कहा पता नहीं, मैंने छोड़ दिया। तो खैर फिर मैं गई नेक्स्ट डे दोबारा, और वो मुझे नहीं मिली, और उसके बाद नेक्स्ट डे भी मैं गई, लेकिन समटाइम्स ऐसा होता है कि वो चीज़ नहीं आती बार बार। अच्छा खैर यहाँ पे जो है ना सारी चीज़ें मैं करके, और ये फ्रूट्स वगैरह जो है ना, इनको मैंने सोचा कि वॉश करके रख देती हूँ, क्योंकि समटाइम्स अगर मेरे हस्बैंड ने कुछ लेना हो या मेरे बच्चों ने कुछ लेना हो, तो मतलब सारी चीज़ें मेक श्योर कि सारी चीज़ें जो है ना उधर सही करके रखी हुई हैं, ठीक है। अच्छा यहाँ पे साथ साथ मैं खाना बना रही थी, और मेरी कोशिश थी कि जितने मैं काम कर सकती हूँ साथ साथ करूँ। यहाँ पे टॉयलेट क्लीन करना था, नीचे वाला मतलब जिसको पाउडर रूम कहते हैं, और साथ साथ जो है ना ऊपर वाला करना था, लेकिन ऊपर वाला आज नहीं किया क्योंकि मैं नीचे कुकिंग करी थी। और अगर
کہ ڈیورنگ کوکنگ اگر آپ اوپر نیچے جاتے ہو تو پھر ساری چیزیں جو ہے نا میس اپ ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، مطلب پتہ نہیں چلتا نا کہ جل جائیں۔ اور ایسا ہوتا ہے کہ نارملی اگر آپ کھڑے رہیں تو چیز کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن ذرا سا آپ ادھر ادھر موو کریں تو یہ آپ کے ساتھ جو ہے نا بڑی ٹریجڈی ہو جاتی ہے۔ میرے ساتھ تو ہمیشہ ایسا ہوتا ہے، بلکہ مجھے لگتا ہے کہ چائے شائے تو یہ بڑی نارمل سی بات ہے، سب سے گر جاتی ہے۔ تو خیر گائز، بس یہ میرے کام تھے آج کے۔ تو خیر گائز، رمضان کا یہی مطلب ہے کہ آپ جو ہے نا اللہ کے زیادہ سے زیادہ قریب ہوں، جتنی نیکیاں کما سکتے ہیں کمائیں، عبادت کریں۔ اور صرف ایسا ہی نہیں ہوتا کہ نمازیں پڑھیں، لیکن ہر چیز میں آپ کو خیال رکھنا چاہیے۔ آپ 5 وقت کی نمازی ہیں لیکن آپ اپنی باتوں سے لوگوں کا دل دکھا رہے ہیں، مطلب آپ کی وجہ سے لوگ جو ہے نا محفوظ نہیں ہیں، پریشان ہیں، آپ ان کو اسٹریس میں مبتلا کر رہے ہیں، تو ان چیزوں سے بھی دور رہیں، ٹھیک ہے۔ مسلمان یہ نہیں ہے کہ صرف ایک چیز پہ آپ فوکس کریں، بس نماز بچھائیں اور نماز پڑھ لیں اور آپ کو لگتا ہے کہ بس آپ اچھے مسلمان ہیں، سب بالکل نہیں ہے۔ مطلب آپ کو اپنے ارد گرد ہر چیز کا خیال رکھنا چاہیے جتنا ہو سکتا ہے۔ اور بس یہاں پہ جو ہے نا میں نے کھانا وغیرہ بنانا تھا، رائس میں بنا رہی تھی۔ اور اچھا، جب سے میں نے اس طرح رائس بنانے شروع کیے، میری بیٹی اور دوسرا بیٹا بھی کھانا شروع ہو گیا۔ مطلب ریان کو رائس بالکل پسند نہیں تھے، لیکن اس طرح میں بناتی ہوں تو وہ کھا لیتے ہیں۔ اچھا، بچے گھر پہ آ گئے تھے تو میں نے سوچا کہ ان کو سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے نا کہ پراپر میل نہیں چاہیے ہوتا، تو میں کوشش کرتی ہوں ان کو فروٹس دے دوں، اور ان کا سیزن ہوتا ہے، جیسے آج کل ان کو نا بنانا ملک شیک بہت پسند ہے، تو آج کل پھر جب بھی وہ آتے ہیں اسکول سے تو میں ان کو بنانا ملک شیک بنا دیتی ہوں، کیونکہ اس کے بعد جو ہے نا مجھے اپنے بچوں کو، مطلب بچوں میں سے کسی ایک بچے کو جو ہے نا مجھے ایک کلب لے کے جانا ہوتا ہے، تو پھر میں میک شور کرتی ہوں کہ جب تک میں نہیں آتی ایٹ لیسٹ ایسا نہ ہو کہ وہ بھوکے ہوں یا کچھ، تو میں ان کو ملک شیک بنا دیتی ہوں، اور گھر میں ہلکا پھلکا سا کچھ ہوتا ہے وہ میں ٹیبل پہ رکھ کے چلی جاتی ہوں کہ اگر آپ کو بھوک لگی تو آپ کھا سکتے ہو، جب میں آؤں گی تو پھر آپ کو پراپر میل دے دوں گی۔ تو بس دن کا اس طرح ہی ہوتا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا۔ اور ہم نے جو ہے نا ابھی حلال میٹ وغیرہ کی گروسریز کرنی ہے، وہاں پہ ہم نے گلے پہ جا کے جو ہے نا اپنی چھری پھروانی ہے لیکن وہ کب کریں گے اب پتہ نہیں ہے۔ تو خیر اس کے بعد جو ہے نا یہ اچھا، آپ نے دیکھا ہوگا، نوٹس کیا ہوگا، یہ جو ہے نا آپ کے یہ گرائنڈرز وغیرہ یہ گندے ہو جاتے ہیں، تو ان کو کوشش کیا کریں ساتھ ساتھ صاف کیا کریں، کیونکہ اگر آپ اس کو چھوڑ جاتے ہیں تو بعد میں اس میں جو ہے نا بہت عجیب سا وہ ہو جاتا ہے، وہ نہیں پراپر ہو پاتا۔ تو خیر گائز، انشاءاللہ میں نے رمضان ڈیکوریشن کی بھی ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے، اور اس میں جو ہے نا میرے ساتھ بہت بڑا جو ہے نا ایک مس ہیپ ہوا۔ مس ہیپ کیا ہوا کہ میں نے جو ہے نا ایک چیز آرڈر کی تھی، وہ پہلے جو ہے نا مطلب بہت موٹی سی آ گئی، اس کو میں نے کہا ریفنڈ کو کے لیے میں نے ڈال دی، اس کے بعد دوسری آرڈر کی، دوسری ڈالی تو وہ بالکل اسٹیبل نہیں تھی، مطلب اس کی کوالٹی اتنی اچھی نہیں تھی۔ اب میں نے تھرڈ آرڈر کی بھی، آج ڈلیور ہو رہی ہے، اللہ کرے خیر سے ڈلیور ہو جائے اور مجھے پسند بھی آ جائے، کیونکہ میں 2 دن پہلے جا کے وہ دونوں ریفنڈ کر کے آئی ہوں۔ تو مطلب چیز تو آپ امیزون سے آرڈر کر دیں، آرام سکون سے آپ کے گھر پہنچ جاتی ہے، لیکن پھر اس کو ریفنڈ کرو اور اس کا فارم فل کرو اینڈ دس اینڈ دیٹ، تو وہ بڑا جو ہے نا لمبا سا کھاتا ہو جاتا ہے۔ تو خیر گائز، یہاں پہ جو ہے نا وہی میں نے جب آپ کو بتایا تھا کہ میں رائس بنا رہی ہوں، تو اس کو جو ہے نا آپ اسے کر کے میرینیٹ کر کے رکھ دیں، اور اس میں جو ہے نا ٹمیٹوز وغیرہ میں نے ڈالے، انینز وغیرہ، اور وہی ساری چیزیں جو بریانی مسالہ اس ٹائپ کی چیزیں جو ساری جاتی ہیں وہ، کیونکہ اس طرح ہوتا ہے نا کہ اگر اس طرح میں بنا لوں تو بچے آرام سکون سے کھا لیتے ہیں، بہت شوق سے کھا لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ جو ہے نا میں نے سوچا کہ ساتھ میں جو ہے نا سالن بھی بنا لیتی ہوں، کیونکہ روٹی کے ساتھ بھی کچھ چاہیے تھا۔ تو آپ ایک دفعہ کچن میں آتے ہو تو آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ آپ جو ہے نا ساتھ ساتھ سارے کام ختم کر کے نکل جاؤ، تو بس میں بھی کچن میں آ گئی تھی، میں نے سوچا کہ جتنے بھی کام ہیں آج میں جو ہے نا کچن سے کر کے ہی نکلوں گی۔ تو خیر اللہ کے بندو، میں نے ویڈیو بہت محنت سے بنائی ہے، پلیز آپ اس کو واچ کر لیا کریں اور کوشش کیا کریں کہ شیئر کیا کریں۔ یہ ویڈیو میں بہت محنت لگتی ہے، ایک تو کام اتنے مشکل ہوتے ہیں، کام اتنے مشکل نہیں ہوتے، لیکن جب آپ ویڈیو بناتے ہو تو وہ کام مشکل ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو ہر چیز کا خیال رکھنا پڑتا ہے، اور اسپیشلی جو لوگ فیس نہیں شو کرتے ان کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے، ان کے لیے زیادہ ٹینشن ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا بہت محنت لگتی ہے۔ مجھے کبھی کبھی مجھے بڑی موٹیویشن ملتی ہے، لیکن سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ جب ویوز بہت کم آئیں تو پھر مجھے لگتا ہے کہ یار میں کیا کر رہی ہوں، 3 سال ہو گئے ہیں، آئی کانٹ ڈو دس اینی مور۔ لیکن اگین بہت سارے ایسے کامنٹس ہوتے ہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو موٹیویٹ رکھتے ہیں۔ اب میں نام نہیں لوں گی کیوں، میں بہت سارے نام لیتی ہوں اور پھر میں بھول جاتی ہوں بہت سارے۔ اچھا، لاسٹ ٹائم سوری، مجھے
ایک سسٹر تھی یم، جن کا میں نے نام لینا بھول گیا تھا، وہ بیچاری بھی مجھے بہت سپورٹ کرتی ہیں. ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو مجھے بہت سپورٹ کرتے ہیں، تو ایسا پاسبل نہیں ہے کہ آپ ساروں کے نام لیں، لیکن جس کے میں نام بھول جاتی ہوں ایم ریئلی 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 سوری. ٹھیک ہے، میری طرف سے بہت معافی، آپ لوگ مجھے معاف کر دیجیے گا اگر ہو سکے تو خیر گائز یہاں پہ میرا رائس ریڈی تھی. اور اس میں ایک فنی بات یہ تھی کہ میں جب بھی گروسریز جاتی ہوں اور میں سوچتی ہوں کہ میں جو ہے نا یلو اور اورنج فوڈ کلر لوں گی، اور میں بھول جاتی ہوں اور میرے پاس 2 فوڈ کلرز ہیں، ایک بلو اور ایک شاکنگ پنک. تو میں کہتی ہوں چلو کوئی بات نہیں ہے، خیر ہے، میں بچے کلر دیکھ کے خوش ہو جائیں گے تو میں بھی وہ ڈال دیتی ہوں. اور ابھی کل میں پھر گروسریز کر کے آئی اور پھر میں بھول گئی، اور ابھی جب میں نے یہ ویڈیو دیکھی تو مجھے یاد آیا کہ مجھے جو ہے نا فوڈ کلرز لے کے آنے تھے. تو خیر گائز یہ جو ہے نا دن میں ہم نے کھائی جی شامی برگر، اور وہ رائس وغیرہ میں نے رات کے لیے بنائی تھے. میں نے کہا دن میں تھوڑا ہلکا پھلکا کھا لیتے ہیں. تو آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.